میں تنگ نہ کیا جائے ہم یہ طاقت رکھتے ہیں انشاءاللہ یہ جو ہم یہاں بیٹھے ہیں ہم یہ طاقت رکھتے ہیں پھر بلوچستان کی ہوائی اڈوں پہ کوئی جہاز نہیں اتر سکے گا پھر بلوچستان کی ریلوے اسٹیشنوں پہ کوئی ریل نہیں آئے گی پھر یہاں پاکستان سے کوئی بدماش داخل نہیں ہو سکے گا جب تک وہ ہماری عوام کی رائے کا احترام نہیں کرے گا پارلیمنٹ میں جس طرح مولانا نے کہا کہ ہم احتجاج ہم جائیں گے پارلیمنٹ میں ہمارا رویہ ہوگا یہی اختر جان بالکل ٹھیک نواز شریف ہماری آنکھوں کا تالا تھا جب وہ آئی کے ساتھ کھڑا جب وہ ووٹ کی عزتوں کا نعرہ لگاتا تھا اور میرا دوست آپ کا ساتھی مالک کا مامون شہباز شریف شہباز کیا کہتا ہے میں 30 سال سے اسٹیبلشمنٹ کی آنکھوں کا تارا ہوں وقتوں پہ اس کو اختر جان ووٹ دے گا اس کو اختر جان ووٹ دے گا اس کو مالک ووٹ دے گا بابا اگر توبہ کرتے ہو اگر توبہ کرتے ہو توبہ قبول ہو جاتی توبہ قبول ہو جاتی توبہ تم